ہر شہید دی لاش چاہ کے آندا رہی ہے جد آپ شہید ہویا سیدو حسین دی لاش چاہن والا کوئی نہ منبر دی قسم ہے آج بہت وڈی اوکھی دیوار ہے شیعہ سنی برا میں تیری منت کرے سا آج اپنے بچیاں پیار نہ کرے آج سکینہ یتیم ہے آج اپنے بیان پیار نہ کرے آج قاسم دے سیرے لوٹی وجڑے دی مرحبا مرحبا میں بسم اللہ کرا بہت منظور نظر مجلس ہے کیا بات ہے میں سیدہ توارے نو کرا میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا بس ماحول بن گیا میں خطبہ ہی نہ پڑھتا میں ڈائریکٹلی مصحف پڑھنا چاہتا میں بسم اللہ کرا بابا میں منبر دی عظمت دی قسم تیاری کر رہا ہوں عظمت حسین دی قسم ہر جوان سوار ہوں دریا کبیر شاہ ہر جوان نو حسین سوار کریں دریا جدا حسین دی سواری دا وقت ہے نا منبر دی عظمت دی قسم کہیں ملے سجے دے دائے کہیں ملے کھڑے بو جائے حقل مار کے آ جائے گا میں گھوڑے دے قریب آنا میں بسم اللہ کرا کیا بات ہے تیاری کریں دا میں بسم اللہ کرا سال تو بات سے ازادہ ہے بات کہا اللہ تیری حدیعہ دے پردے سلامت رکھے حسین جدہ تیار میں لگا میں سی ازادہ بابا مرحوم شاہ جی بہت بڑی دعا منگی ہے تیرے مولا نے اپنی بھین دے کول آیا ہے عقل مار کے آدھا میری آدھی بھنیوال بھین مانگ دعا شالہ سکینہ نو دیکھ رہا وجہ مرحبا شالہ سکینہ سمجھے میں منبر دی قسم کیوں آکھیا حسین اسے گلو آکھیا سکینہ دا ماش کی مارے گیا سکینہ دے بھیا مارے گیا سکینہ بزار شام دا پت کرنا او میں بسم اللہ کرا اے نیدی دھی دے روزے میں تو آنا نو کرا جوانو پٹ دے لیاو ماں تو بھی کرے لیاو تو آنا حق بنوا بہت بڑا التما ہے میں تو آنے کو ایک گل پوچھتا تو سا اے جو رستے ہیں تو ٹور کے آئے ہو تو آنے انتظامی ابن لیو سی تو سا چھتے پانی پیتے ہو سن تو آنے اپنے رشتے دار بھی لیو سن و مروف شامن ہے گل دے نسا حسین تب حد اللہ بسم اللہ کرا بابا حضرت من اللہ بابا جوان سامنے آ اللہ تعالی حیاتی کرے دیکھو میں در بابا منبر دی قسم سید آواز آنا ہے اکبر دی ماں میں تو بھی منت کرے نا میں سارے دی لاشا چاہ دریا اور میں وقت پہ غریب ہو گیا میں نواز ہے رسول میں محمد کا پوترا میں سنیا واسطے گل پہ پڑے نا اور کمال کی تے میرے سنی برات والے سردار نے اور میں نے رو کیا دا میں تو بھی منت کرے نا میں نے نام آنی پوشاک چاہ دے اور میں نے نام آنی دستار چاہ دے اور میں نے نام آنی وبا کبا چاہ دے میں تو کل کوئی مسلمان میرا حیاء نہ کرے چلے میرے نام آنی دستار نہ حیاء کرے اور میرے نام آنی کبا نہ حیاء کرے کار ماتم تیرے میں نے بجماتم دے لے کار ماتم میں دھلیا چاہ دا قربان سے کرا میں بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا بابا تو سے سلامت ہو منزل و دھین دے آؤ منزل و دھین دے آؤ تھوڑ جائی میں ایک جملہ پڑھنا چاہوں دا سیدو جوانو حسین تک وزدہ رکھے ایک جملہ پڑھنا چاہوں دا میں نے منبر دی قسم میں حسین تا تھوار ہوئے نا ایک گل دس کو جلے سید بیٹھو اے حسین تا گھوڑا کا تیار کیتا اسے گال دا من جواب دے تیرا مقصد بھولو ویسے تو دیوارے چھتی تے ماتم کرے سے حسین دا گھوڑا کہیں تیار کیتا عباس کیتا نہیں عباس تا ماریا گیا اکبر کیتا نہیں اکبر ماریا گیا بابا فیدا شاہ قاسم ماریا گیا اور محمد ماریا گیا میں نمبر دی قسم ہے اے اس بی بی بابا مروف شاہ گھوڑا تیار
کرا اٹھ تے ماتم کرنا تیرے مذہب وچ جائز ہے اج اکبر دے پیو نوں میدان دے بنایا بیٹھا ہے اج تھک کے مرو لے منوں منبر دی قسم ہے حسین تشہد وچ بیٹھا ہے اس ذات نے اج تے سکینہ سُتی پئی ہے تے تے بیٹھ کے اگے ماشاءاللہ سکینہ جا کے گئی مرحبا تیاری کریں دا میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا میرے دردان لوگ بیٹھے ہوئے ہیں تو سا حق ادا کر سوڑا بہن بھاری اجتماع حسین دے سامنے چھکا سوا ونے تے نہ جنت دا مستحق ہو رہے دا من منبر دی قسم میرے لفظ نہیں آغا نسیم عباس پہ فرمائی دے ہیں جدا حسین سوار ہونے لگا نا حسین دا آواز دا جو اکبر سوار کریں دا قاسم سوار کریں دا ہولے لو کے لاہور دی مال کا کوچ جھٹ پا کے آدھے چاہیا غلام دی بھار جو حاضر ہے بسم اللہ کرا بابا بسم اللہ کرا کیا بات ہے تو حق ادا کر چھوڑیا ہے بسم اللہ کرا سن دے لیا رو دے بسم اللہ کرا اللہ تو دنیا دے پردے سلامت رکھے میں تیرا نوکر ہوں میں لاکھ دفعہ آکھ میں کروڑا دفعہ آکھ میں بسم اللہ کرا تھک نہ گیا ہوتا میں منبر دی عظمت دی قسم ہے ہولے نے رو کے حسین دیا بھیڑا کھلیا دیا نے دو ڈھال گیا آخر دائیں گا پلے خنجر نماز پڑی گئی جائے جائے دائے دایا باسا جا میروں نے جنانے رہیں گے اوہ ہائے لاش کتے اوہ پیو گیا اوہ امتی لاش کتے لگے گئے جتا واپس ملی حاصل کان زخمی شام غریبا میں پیادہ دے ڈال گیا